अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान गिरामी क़दर अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इससे पहले हिस्सा में सूरा कलम की आयत नंबर 17 to 33 आपने तिलावत और तर्जुमा समाअत फरमाया। आइए अब इन आयात के हवाले से एक वाक़या का तज़किरा करते हैं। रऊसाए कुरैश और सरदारान मक्का सय्यदुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुखालिफत और अदावत में पेश पेश थे। उनके बारे में फरमाया जा रहा है कि हमने इन्हें बहुत सारी दौलत बख्शी, औलाद दी बहुत सारी। काबा के मतवली होने की वजह से अहले अरब उनकी दिल से इज़्ज़त करते हैं। चाहिए तो ये था कि ये लोग इन नेमतों का शुक्र अदा करते और हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दावत को कबूल करते, लेकिन ये लोग इस आजमाइश में पूरे ना उतरे, इस इम्तहान में नाकाम हो गए। उन्होंने शिर्क करना शुरू कर दिया। हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर तरह तरह के आवाज़ें कसने लगे। अस्तग़फिरुल्लाह। हमारे कलाम को असातिरुल अव्वलीन कहा गया, यानी पुराने लोगों के किस्से कहानियाँ। इनसे पहले भी कई लोग गुज़रे हैं जिनकी यही रवश थी। अल्लाह करीम फरमाता है कि जब हमने इन्हें अपने इनामात से उनकी आजमाइश की और आजमाइश में कुफार मक्का के सरदार नाकाम हो गए, तो हमने उनसे वो नेमतें जो हमने अता की थी यका यक छीन ली और वो हमेशा के लिए ज़िल्लत आमेज़ ज़िंदगी गुजारने लगे, ज़िल्लत के गढ़ों में गिरा दिए गए। अगर मक्का के ये रईस बाज ना आए तो उनका अंजाम भी साबका नाशुक्रों का सा होगा। चुनाचे इसी हवाले से एक ऐसी जमात का ज़िक्र किया गया है और उसकी तौबा का भी ज़िक्र इन आयात में किया गया है। 17 to 33 आयात में मुफस्सरीन ने लिखा है कि यमन में सनआ के करीब एक नेक शख्स रहा करता था। उसने अपनी ज़मीन में एक बाग लगा रखा था। रूहुल मुआनी ज़ेर आयत हाज़ा जुज़ 29 पेज 29 to 30। वो नेक शख्स इस बाग से बड़ी दरिया दिली से गरीबों मस्कीनों की खिदमत किया करता था। वो फौत हो गया और अपने पीछे 3 बेटे छोड़ गया। बदकिस्मती से उन बेटों के जहन मादियत परस्त थे। वो आपस में कहने लगे कि वालिद साहब के ज़माने में माल काफ़ी था और अखराजात तो बराए नाम थे। अब हम 3 हैं, हमारा कसीर बाल बच्चा है, अखराजात बहुत बढ़ गए हैं, महंगाई हो गई है, आमदनी तो वही हिसाब का उसी बाग से है। अब उसके बगैर चारा नहीं कि खैरात व सदक़ात का जो दरवाज़ा हमारे वालिद साहब ने खोल रखा था उसे बंद कर दिया जाए। अपने गाढ़े पसीने की कमाई इन मुफ्त खोरों में अब ना लुटाई जाए, वरना अफलासो गुर्बत की दलदल में फंस जाएंगे। चुनाचे उन्होंने अपना ये मामूल बना लिया कि फसल बहुत सवेरे सवेरे सुबह अंधेरे में बर्दाश्त करते, यानी काट लेते। जब कभी किसी साइल का आने का इम्कान भी वहाँ ना होता, सुबह सुबह कौन आता है, वो भी भीख मांग मांग कर सोए होते हैं। अल्लाह ताला की कुदरत है ना, किसी को ज़्यादा दे देता है, किसी को कम देता है, और जिसको कम देता है वो कहता है जो जिसको मैंने ज़्यादा दिया उससे मांगो वो देगा। देता वही है लेकिन दिलाता है। अल्लाह का निज़ाम है, आज भी आप देख रहे हैं। एक दफ़ा अज़ीज़ान गिरामी कदर उनके बाग का फल पक कर तैयार हो गया। उन्होंने इसको काटने का प्रोग्राम बनाया। रात को मशवरा ये तय किया कि मुँह अंधेरे जाएंगे
اور سویرے سویرے پھل توڑ لائیں گے۔ انہوں نے انشاءاللہ بھی نہ کہا، گوارا ہی نہ کیا، انشاءاللہ ہم صبح صبح جائیں گے۔ ولا یستثنون، ولا یستثنون، اور انہوں نے انشاءاللہ بھی نہ کہا، قرآن کی آیت ہے ولا یستثنون، اور انہوں نے انشاءاللہ بھی نہ کہا، گوارا ہی نہ کیا۔ البتہ جن کی آنکھ پہلے کھلی انہوں نے سونے والوں کو جگایا، بھئی جلدی جلدی اپنے باغ کی طرف روانہ ہو جاؤ۔ راستہ میں چپ کے ایک دوسرے کو پھر تاکید بھی کرنے لگے کہ دیکھو آج تمہارے باغ میں نہ کوئی غریب مسکین داخل نہ ہونے پائے، یہ لوگ خام خواہ کے تنگ کرتے ہیں ہمیں، مفت میں جھولیاں بھر بھر کر لے جاتے ہیں، محنت ہم کرتے ہیں، ہمیں بڑا نقصان ہوتا ہے۔ جب باغ کے قریب پہنچے تو وہاں منظر ہی اور تھا، ہرے بھرے درختوں اور پھلوں سے لدی ہوئی ٹہنیوں کی بجائے سیاہ ٹونڈ مونڈ دکھائی دیتا تھا باغ۔ ٹونڈ مونڈ جیسے آگ لگ جاتی ہے نا، اس کی کوئی حالت ہی نہیں ہوتی، جیسے کسی نے باغ کو جلا کر رکھ دیا ہو۔ پہلے تو کچھ ٹھٹکے، خیال آیا کہ ہم شاید راہ بھول گئے ہیں اور غلطی سے کسی اور جگہ پہنچ گئے ہیں۔ جب غور سے دیکھا تو کہ یہ باغ ہی تو ہمارا ہی ہے، چیخ نکل گئی، ہائے ہماری قسمت پھوٹ گئی، ہمارا باغ برباد ہو گیا۔ ان میں سے کچھ جو تھوڑے سے قدرے سیانہ تھا، زیرک تھا، عقل مند تھا، اس نے کہا میں تو تمہیں بار بار نصیحت کرتا تھا کہ اللہ عز و جل کی حمد و تسبیح کیا کرو، یہ دنیا داری چھوڑو اور اس کے دیے ہوئے رزق سے غریبوں اور مسکینوں کو خوشی خوشی ان کا حق دو، لیکن تم نے میری ایک ہی نہ مانی، ایک بات ہی نہ مانی تم نے، اب چکھو اپنے کیے کا مزہ۔ اس وقت پھر ان کی آنکھیں کھلی اور انہیں اپنی غلطی کا احساس ہو گیا۔ کسی کو غلطی کا احساس ہو جائے یہ بھی بڑی بات ہے، کیونکہ اس کے لیے وہ توبہ کی طرف رجوع کرتا ہے، جیسا کہ انہوں نے کیا۔ اب وہ لگے ایک دوسرے کو ملامت کرنے کہ تیرے مشورے تھے، تو نے غلط انجام سے ہمیں دوچار کیا۔ ان آیات کی عزیزان گرامی قدر کے پیچھے جو یہ واقعہ ہے یہ میں نے تذکرہ کیا۔ اب پھر جب اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کیا نا، اللہ تعالیٰ کی رجوع کیا، قالوا یا ویلنا، ہائے کہنے لگے تف ہے ہم پر، ہائے افسوس، انا کنا طاغین، ہم ہی سرکشی کرنے والے ہیں۔ پھر عصا ربنا، یقیناً ہمارا رب، جہاں پہ عصا رب کے ساتھ آ جائے یقیناً ہو جاتا ہے، یہ نہیں کہ امید ہے ہمارا رب، نہیں، امید کی نہیں بات، یقیناً۔ علماء کرام فرماتے ہیں جہاں رب کے ساتھ لفظ عصا آ جائے اس کا مطلب یقیناً ہمارا یہ رب کر دے گا۔ تو انہوں نے جب اپنے باغ کی حالت دیکھی تو غفلت کی پٹی بھی اتر گئی آنکھوں سے، جب پٹی اتر گئی انہیں یقین آ گیا کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں دینے سے نقصان نہیں ہوتا بلکہ فائدہ ہی ہوتا ہے۔ اس کی راہ میں اگر انسان خرچ نہ کرے تو اپنی تباہی کا راستہ خود ہموار کرتا ہے، اب پچھتائے۔ اور پھر کہا کہ عصا ربنا ان یبدلنا خیرا منہا، اللہ پہ توکل بھی تھا نا ساتھ، غلطی ہو گئی، مان گئے، شیطان کے بہکاوے میں آ گئے کہ یقیناً ہمارا رب اس کا بدلہ دے گا جو اس سے بہتر ہوگا۔ اب ہم اپنے رب کی طرف ہی رجوع کرنے والے ہیں، الی ربنا راغبون۔ تو چنانچہ وہ صدق دل سے توبہ کرنے لگے، توبہ ان کی قبول ہوئی، اللہ تعالیٰ کی طرف راغب ہو گئے۔ اس کریم نے ان کی توقع سے بھی زیادہ اور بہت بہت زیادہ انہیں اس کا نعم البدل عطا فرما دیا۔ اللہ رب العالمین ہمیں پہلی بات تو یہ اپنی نافرمانی سے بچائے، اور اگر کوئی نافرمانی کو گناہ ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں توبہ کی توفیق دے، اللہ تعالیٰ اپنی طرف رجوع کرنے کی طرف توجہ ہماری فرمائے اور ہم اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں، ہمیں انیب بنائے، منیب بنائے۔ صلی اللہ تعالیٰ علی رسول خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔